أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حسب روایت آج آپ لوگ یہاں اس لیے جمع ہیں کہ جلسہ سالانہ کی ڈیوٹیوں کا رسمی آغاز آج سے شروع ہوگا اس لیے رسمی میں نے اس لیے کہا جلسہ سنانہ کے بہت سے کام اللہ تعالیٰ کے فضل سے گزشتہ دو تین ہفتوں سے ہو رہے ہیں اور خدام بھی اور انصار بھی اسی طرح دوسرے شعبہ جات کے کارکن جن کی ڈیوٹیاں مختلف شعبوں میں وہ یہاں آ کر بکار عمل بھی کر رہے ہیں اور اپنے اپنے شعبوں کے ابتدائی کاموں کا جائزہ لے کر ان کو بھی صحیح رنگ میں بجا لانے کے لیے منصوبہ بندی بھی کر رہے ہیں اور تیاری بھی کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کے فضل سے اب آپ لوگ جلسے کی ڈیوٹیوں کے لحاظ سے بلوغت کو پہنچ چکے ہیں, پوری طرح میچور ہو چکے ہیں, اور بچوں کو بھی میں نے دیکھا ہے, 12-13 سال کے بچے, بلکہ 10 سال سے کم عمر کے بچے بھی ان 5 شعبوں میں ان کی ڈیوٹیاں ہیں, اور وہ بڑی سنجیدگی سے اور ذمہ داری سے اپنی ڈیوٹیاں سر انجام دینے کے لیے تیار ہیں. اس لیے اس لحاظ سے تو یاد دہانی کی ضرورت نہیں یا یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ کس طرح آپ نے کام کرنا ہے. ہاں یہ یاد دہانی ہے جو میں گزشتہ خطبے میں بھی بیان کی تھی پرسوں, کہ ہر ڈیوٹی دینے والا, ہر رضاکار, ہر کارکن یہ یاد رکھے کہ کسی وقت بھی کسی طرح بھی اس کے رویے سے کسی قسم کی بد اخلاقی کا اظہار نہ ہو, اور اخلاق کے ساتھ, اعلیٰ اخلاق کے ساتھ مہمان نوازی کے کام کو سر انجام دیں. محنت کرنے والے بھی ہیں بعض دفعہ, لیکن بعض ایسے مواقع پیدا ہو جاتے ہیں جب غصہ بھی آ جاتا ہے, دوسرے کی بعض حرکتوں پر آدمی چڑھ جاتا ہے, اس وقت بعض دفعہ بد اخلاقی کے مظاہرے ہو جاتے ہیں لجنہ کی طرف بھی اور مردوں کی طرف بھی. خاص طور پر جو سیکیورٹی کی ڈیوٹیاں دینے والے ہیں ان کو خاص خیال رکھنا چاہیے کہ خاص طور پر جو بڑی عمر کے لوگ ہیں, بڑی عمر کی عورتیں ہیں, بچے والی عورتیں ہیں, اور لجنہ کی طرف خاص طور پہ جو بچوں کی مارکی لگائی گئی ہے وہاں بیٹھنے والی عورتیں ہیں, ان کو خاموش بھی کروانا ہے, ان کو رہنمائی بھی کرنی ہے, لیکن نرمی سے اور پیار سے. اسی طرح سیکیورٹی ہے, اس کا کام میں نے جیسے کہا تھا سیکیورٹی پوری طرح ہونی چاہیے, اور ہر شعبے کے کارکن کا کام ہے کہ بڑے ویجیلنٹ ہو کے اپنی پوری توجہ سے اپنے کام جہاں اپنے انجام دینے ہیں وہاں دائیں بائیں نظر بھی رکھنی ہے, کیونکہ آج کل کے جو حالات ہیں اس میں سب سے اہم چیز سیکیورٹی ہے. اس لیے صرف سیکیورٹی کا شعبہ نہیں بلکہ ہر شعبہ اس طرف نظر رکھے, اور نظر رکھنے کے ساتھ ساتھ جب اگر کوئی چیز دیکھیں غلط قسم کی تو اپنے افسران کو اطلاع کر دیں تاکہ وہ متعلقہ شعبہ کو بتا سکیں. کھانے کے وقت بھی بعض دفعہ میں نے خود میں بھی ذکر کیا تھا, دوبارہ کہہ دوں
اسی شعبے کی طرف سے زیادہ شکایت ہوتی ہیں, دونوں طرف سے, مردوں کی طرف سے بھی عورتوں کی طرف سے بھی. جو جن کو صحیح طرح سروس ملتی ہے اس میں سے بہت کم ہوتے ہیں جو تعریف کے خط لکھتے ہیں, لیکن جن کو ذرا سا بھی کسی قسم کی شکایت ہو اس میں سے 90% ایسے ہوتے ہیں جو ضرور شکایت لکھتے ہیں. اس لیے اس لحاظ سے بہت محتاط ہونے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو آسن رنگ میں حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام کے مہمانوں کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے, دعاؤں میں یہ وقت گزاریں, اپنی نمازوں کی بھی حفاظت کرتے رہیں. ڈیوٹی کا مطلب یہ نہیں کہ نمازیں نہیں پڑھنی, جیسا ہمیشہ میں کہتا ہوں, باجماعت نماز کے وقت اگر نہیں حاضر ہو سکے تو ہر شعبہ اپنے اپنے ٹینٹ میں اپنے باجماعت نمازوں کا اہتمام کرے. اور اصل چیز یہی ہے جیسے کہ میں نے کہا کہ دعا اور دعائیں کرتے ہوئے اپنے کام سر انجام دیں. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو آسن رنگ میں خدمت کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ اس جلسے کو بھی ہر لحاظ سے کامیاب کرے. دعا کر لیں. آمین. السلام علیکم.